محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورزوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل پورے قرآن کریم میں رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی مکمل یہاں ملے گا محمد الرسول اللہ. اب جب اپنے نبی کا ذکر کیا ہونا یہ چاہیے تھا میرا رب بتاتا کہ یہ میرا نبی ہے, یہ شان والا ہے, یہ مقام والا ہے, یہ بلندیوں والا ہے, یہ جمال والا ہے, یہ کمال والا ہے. نبی کی سیرت کو بیان کیا جاتا, نبی کے عدل کا تذکرہ ہوتا, نبی کی صداقت کا تذکرہ ہوتا, نبی کی حیا کا تذکرہ ہوتا, نبی کی جرأت کا تذکرہ ہوتا, نبی کی سخاوت کا تذکرہ ہوتا, نبی کی فقاہت کا تذکرہ ہوتا. لیکن میں دیکھتا ہوں کہ رب العالمین نے قرآن کریم میں جو اسلوب اپنایا, فرمایا محمد الرسول اللہ. آگے ذکر کیا, بس یہ تعارف کریں محمد اللہ کے رسول, سب کہتے صلی اللہ ہو بلند آواز سے اور بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہاں پہ نہ نبی کی صداقت کا, عدالت کا, نہ نبی کی حیا کا, نہ نبی کی شجاعت کا ذکر. رب العالمین نے اپنے نبی کا تعارف بڑے عجیب انداز میں کروایا. اللہ اللہ اللہ, فرمایا والذین معہ اگر تم میرے نبی کا تعارف پوچھنا چاہتے ہو, اگر میرے نبی سے تعارف حاصل کرنا چاہتے ہو, والذین معہ نبی کی جماعت کو دیکھ لیا کرو, تمہیں میرے محبوب کا تعارف ملتا جائے گا. اگر میرے نبی کی صداقت کی ادا کو دیکھنا ہے, ابو بکر کو دیکھ لیا کرو, میرے نبی کی عدالت کو دیکھنا ہے تو عمر کو دیکھ لیا کرو, میرے نبی کی حیا کو دیکھنا ہے تو عثمان کو دیکھ لیا کرو, میرے نبی کی شجاعت کو دیکھنا ہے تو علی کو دیکھ لیا کرو, میرے نبی کی فقاہت کو دیکھنا ہے تو عبداللہ ابن مسعود کو دیکھو. جب نبی کے شاگردوں میں حیا کا, وفا کا, جرأت کا, امانت کا, دیانت کا, عدالت کا, صداقت کا یہ عالم ہے, تو استاذ کا عالم کیا ہوگا؟ پھر استاذ کا عالم کیا ہوگا؟ والذین معہ نسبت کر دی مصطفیٰ کی طرف, والذین معہ اگر میرے
نبی کو جاننا چاہتے ہو تو نبی کے یاروں تک پہنچو، جن کے دلوں میں میرے نبی کی محبت ہوگی اسے میرے نبی کے یاروں سے بھی محبت ہوگی۔ ہاں